فصل خبر ما ولا المشبهتين بليس هو المسند بعد دخولهما نحو ما زيد قائما ولا رجل حاضرا وإن وقع الخبر بعد إلا نحو ما زيد إلا قائم أو تقدم الخبر على الاسم نحو ما قائم زيد أو زيدت إن بعد ما نحو ما إن زيد قائم بطل العمل كما رأيت في الأمثلة. صاحب ہدایت النحو نے آپ کو بتلایا تھا کہ منصوبات 12 ہیں، ان 12 میں سے آج آخری قسم ہم پڑھیں گے. بھائی 11 قسمیں ہم پڑھ چکے ہیں، آج آخری قسم اور وہ ہے ما ولا مشابہ بلیسا کی خبر. بھائی خبر ما ولا المشبہتین بلیسا، وہ ما اور لا، المشبہتین بلیسا جو مشابہ ہیں لیسا کے ساتھ، ان کی خبر. بھائی ان کی خبر، تو ما اور لا مشابہ بلیسا جو ہیں ان کی خبر منصوبات میں سے ہے. بھائی منصوبات میں سے، یعنی جب آپ کو یہ پتہ چل جائے کسی لفظ کے بارے میں کہ یہ ما مشابہ بلیسا یا لا مشابہ بلیسا کی خبر ہے، تو ساتھ ہی ایک دوسری بات کا بھی فوراً پتہ چل جاتا ہے، اور وہ یہ کہ اس پر نصب پڑھنا ہے، یہ منصوب ہے. ہاں پھر اس کے بعد آپ نے الگ پھر غور کرنا ہے کہ منصوب کون سا ہے، محلن ہے یا لفظن ہے یا تقدیرن ہے. بھائی تو کہتے ہیں فصل ای ہذا فصل، یہ فصل ہے خبر ما ولا المشبہتین بلیسا، خبر اس ما اور لا کی، المشبہتین بلیسا جو مشابہ ہیں لیسا کے ساتھ، یہ دونوں مشابہ ہیں لیسا کے ساتھ. کس طرح مشابہ ہیں؟ جیسے لیسا مبتدا اور خبر پر داخل ہوتا ہے، اسی طرح ما اور لا بھی کس پر داخل ہوتے ہیں؟ مبتدا اور خبر پر داخل ہوتے ہیں. نیز لیسا معنی کے اندر نفی پیدا کر دیتا ہے، زید قائم، اس کا معنی ہے زید کھڑا ہے، لیکن جب آپ کہیں لیسا زید قائما، اب معنی کیا ہے؟ زید کھڑا نہیں ہے. تو دیکھو معنی کے اندر نفی کا بھی فائدہ دیتا ہے لیسا، تو اسی طرح یہ ما اور لا بھی کیا کرتے ہیں؟ معنی کے اندر نفی کا فائدہ دیتے ہیں. تو یہ اس اعتبار سے لیسا کے مشابہ ہیں کہ یہ مبتدا اور خبر پر داخل ہوتے ہیں لیسا کی طرح، اور نیز یہ لیسا کی طرح نفی کا معنی ادا کرتے ہیں. تو کہتے ہیں وہ خبر ما اور لا مشابہ بھی لیسا کی، ہو المسند بعد دخولہا، وہ خبر کیا ہوتی ہے؟ مسند ہوتی ہے بعد دخولہما، ان دونوں کے داخل ہونے کے بعد، یعنی ما اور لا مشابہ بھی لیسا یہ جب داخل ہو جائیں تو ان کی جو خبر ہے وہ منصوب ہوتی ہے اور مسند ہوتی ہے. نحو ما زید قائمن، ما زید قائمن ولا رجل حاضرن. انہوں نے آپ کو پہلے بتلایا تھا کہ ما وہ معرفہ اور نکرہ دونوں پر داخل ہوتا ہے، تو اسی لیے اس کی خبر کیا ذکر کی، اس کا اسم کیا ذکر کیا؟ زید معرفہ، کیونکہ معرفہ پر بھی داخل ہو جاتا ہے، اور نیز کس پر داخل ہوتا ہے؟ نکرہ پر بھی. جبکہ لا جو ہے وہ صرف نکرہ پر داخل ہوتا ہے، اس لیے اس کی مثال کیا دی؟ لا رجل حاضرن، تو رجل نکرہ لے کر آئے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی جی. تو کہتے ہیں ما زید قائما، زید کھڑا نہیں ہے، ولا رجل حاضرا، اور ایک آدمی حاضر نہیں ہے. جی ترکیب کیجئے بھائی، ما زید قائما، ما مشابہ بھی لیسا، ما مشابہ بھی لیسا، آگے زید مرفوع لفظا اس کا اسم، مرفوع کیوں؟ کیونکہ ماں کا اسم ہے اور یہ مرفوع ہوتا ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کریں، شاباش. آگے قائماً، قائماً منصوب لفظاً صیغہ اسم فاعل، منصوب کیوں؟ کیونکہ ماں کی خبر ہے اور وہ منصوب ہوتی ہے. لفظاً کیوں؟ کیونکہ نصب پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. آگے اس صیغہ اسم فاعل، آگے ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع، محلن اس کا فاعل، جو کس کو راجے؟ جو زید کو راجے. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، ما مشابہ بلیسا اپنے اسم اور خبر سے مل کر
جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. طریقہ آ گیا بھائی. دیکھا آپ نے ربط بھی دے دیا تھا, قائم ان کی ضمیر زید کو راجع کی تھی بھائی. ولا رجل حاضرن, جی لا مشابہ بھی لیسا. رجل مرفوع لفظن اس کا اسم, حاضرن منصوب لفظن صیغہ اسم فاعل, اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے, رجل کو یعنی لا کے اسم کو, کیونکہ لا کی خبر کو لا کے اسم سے جوڑتے ہیں. تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر, لا مشابہ بھی لیسا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. طریقہ سمجھ میں آ گیا بھائی. اچھا دونوں میں فرق کیا ہے؟ گزشتہ سبق میں آیا تھا لا نفی جنس بھائی, اور یہ کیا ہے لا مشابہ بھی لیسا. تو دونوں کے میں فرق کیا ہوگا؟ مثلا میں کہتا ہوں لا رجل فی الداری, کون سا لا ہے؟ ادھر توجہ کیجئے, لا رجل فی الداری کون سا لا ہے؟ لا نفی جنس ہے, کیونکہ اس کا اسم کیا ہوتا ہے کبھی کبھار مبنی علی الفتح ہوتا ہے, اور میں بھی تنوین نہیں پڑھ رہا. لا توجہ ہے ادھر بھائی, لا رجل فی الدار. اور دوسرا میں پڑھتا ہوں لا رجل فی الداری, یہ کون سا لا ہے؟ یہ لا مشابہ بھی لیسا. دونوں میں فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اچھا دونوں میں فرق کیا ہے؟ میں کہتا ہوں لا رجل فی الدار اور میں کہتا ہوں لا رجل فی الدار, کیا فرق ہوگا؟ فرق یہ لا رجل فی الدار, وہاں فی الدار کی نفی کی گئی کس سے؟ رجل, جن سے رجل سے. لائے نفی جنس میں کس سے نفی کی گئی؟ جن سے, یعنی جن سے رجل فی الدار نہیں. معلوم ہوا کوئی آدمی بھی گھر میں نہیں ہے. اگر ایک آدمی بھی گھر میں ہوا تو یہ تو بات غلط ہو جائے گی. اور میں تو کیا کہہ رہا ہوں لا رجل فی الدار, اس کا کیا معنی؟ کہ جن سے رجل جو ہے, یہ لائے نفی جنس ہے نا, جن سے نفی کرتا ہے کہ جن سے رجل جو ہے فی الدار نہیں ہے, گھر میں نہیں. معلوم ہوا ایک بھی آدمی گھر میں نہیں ہے. ایک ہو جائے تو بھی یہ کلام غلط, دو ہو جائیں تو بھی یہ کلام غلط, تین ہو جائیں تو بھی یہ کلام غلط. لہذا اس کلام کا تقاضا کیا ہے کہ گھر میں کوئی بھی مرد نہ ہو, لا رجل فی الدار. اور جبکہ میں کہتا ہوں لا رجل فی الدار, اس کا معنی یہ ہے کہ گھر میں ایک مرد نہیں ہے. لہذا اگر دو ہوئے تو میرا کلام پھر بھی ٹھیک ہے. میں نے تو کیا کہا تھا لا رجل فی الدار, گھر میں ایک آدمی نہیں. تو جب لا رجل فی الدار کہا, یہ کیا تقاضا کرتا ہے کہ پوری جنس کی ہی کیا کر دی, پوری جنس سے ہی فی الدار ہونے کی نفی کر دی. اور جب کہا لا رجل فی الدار تو اس کا معنی کیا ہے, گھر میں ایک آدمی نہیں. اگر دو یا تین ہو تو بھی کلام صحیح ہے بھائی, کیونکہ میں نے تو کیا کہا تھا ایک آدمی نہیں ہے. اور اگر میں کہتا ہوں دو آدمی گھر میں نہیں ہے, لا رجلان فی الدار, لا کیا مانا؟ معلوم ہوا دو نہیں ہے, ایک بھی ہو سکتا ہے اور دو سے زیادہ بھی ہو سکتا, لیکن دو نہیں. سورت سمجھ میں آ گئی. اور میں کہتا ہوں لا رجال فی الدار, کیا مانا؟ گھر میں کئی آدمی نہیں ہے. معلوم ہوا تین یا تین سے زیادہ ہوئے تو یہ کلام پھر صحیح نہیں رہے گا. ہاں دو ہوا تو بھی صحیح, کیونکہ میں کیا کہہ رہا ہوں لا رجال فی الدار اور جمع ہے, اور جمع کا اطلاق کم از کم کتنے پر ہوتا ہے؟ تین پر. تو تین سے کم بھی اس سے نکل گئے تو لا دو آدمی ہوئے, پھر بھی میں کہہ سکتا ہوں لا رجال فی الدار. ایک آدمی میں پھر بھی کہہ سکتا ہوں لا رجال فی الدار. صورت سمجھ, فرق سمجھ میں آ گیا لا رجل فی الدار اور لا رجل فی الدار میں بھائی. کہتے ہیں وَإِن وَقَعَ الْخَبَرُ بَعْدَ إِلَّا, بھائی انہوں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ ما اور لا یہ کیا عمل کرتے ہیں, اپنے اسم کو رفع دیتے ہیں اور خبر کو نصب. اور یہاں اس وقت خبر کی بات چل رہی ہے, یہ اپنی خبر کو نصب دیتے ہیں. لیکن یاد رکھیے یہ عامل ہیں ضعیف بھائی, تو یہ عامل ضعیف ہے, یہ اس کو یہ اپنی خبر میں عمل کرتا ہے. لیکن اگر خبر ذرا اپنی جگہ بدل دے یا صورت بدل دے تو پھر یہ عمل نہیں کرے گا, کیونکہ یہ عامل ضعیف. عامل تو یہ ہے, عمل تو کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اپنے اسم کو کیا دے رہا ہے رفع اور خبر کو نصب, تو یہ عامل تو ہے لیکن عامل ضعیف ہے. لہذا اس کے کلام میں
کوئی تھوڑا سا بھی رد و بدل ہو جائے، ترتیب بدل جائے اور لفظ بیچ میں آ جائیں تو پھر یہ عمل نہیں کرتا. مثلا بھائی اگر اس کی خبر سے پہلے الا آ جائے تو پھر یہ عمل نہیں کرے گا. مثلا پہلے جملہ کیا تھا؟ ما زیدن قائمن، توجہ ہے، ما زیدن قائمن، یہ کیا کر رہا ہے؟ اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب. لیکن اگر خبر سے پہلے الا آ جائے تو پھر یہ عمل نہیں کرے گا اور پھر وہ خبر مرفوع ہو جائے گی. ما زیدن الا قائمن، اب قائمن نہیں بلکہ کیا ہے؟ قائم. توجہ ہے، جب کیا آ جائے؟ اسما اور لا کی خبر سے پہلے، تو اگر ان کی خبر سے پہلے کیا آ جائے؟ الا آ جائے تو پھر ان کا عمل لغو ہو جاتا ہے، پھر یہ عمل نہیں کرتے، خبر کو نصب نہیں دیتے. جیسے ما زیدن الا قائمن، یہ اسی طرح خبر اگر اسم پر مقدم ہو جائے، جگہ بدل جائے، پہلے کیا تھا؟ ما زیدن قائمن، اس قائمن کو ذرا زیدن پر مقدم کر دیں، خبر کو اسم پر کیا کر دیں؟ مقدم کر دیں، اب یہ عمل نہیں کرے گا. کیسے کریں؟ کہیں گے ما قائمن زیدن، صورت سمجھ میں ہونا تو چاہیے تھا ما قائمن زیدن، کیونکہ قائمن کیا ہے؟ ماں کی خبر، لیکن یہ عامل ضعیف ہے، جگہ بدل گئی، اب یہ عمل نہیں کرے گا، تو اب خبر بھی مرفوع، تو ما قائمن زیدن. اور اسی طرح اگر ما کے بعد ان آ جائے تو بھی یہ عمل نہیں کرے گا. بھائی یاد رکھیے، ان بھی نفی کے لیے آتا ہے، جیسے نفی کے لیے ما آتا ہے نا، اور اسی طرح نفی کے لیے لا استعمال ہوتا ہے کلام عرب میں، اسی طرح ان بھی آتا ہے. پورا سمجھ میں آ گئی؟ مثلا میں کہتا ہوں زیدن قائمن، کیا مانا؟ زید کھڑا ہے. میں کہتا ہوں ان زیدن قائمن، کیا مانا؟ زید کھڑا نہیں ہے. یہ ان کس لیے آتا ہے؟ نفی کے لیے. تو یہ نفی اگر ماں کے بعد بڑھا دیا جائے تو پھر اس صورت میں ماں کا عمل لغو ہو جائے گا، کیونکہ عامل ضعیف ہے. مثلا کلام یوں تھا ما زیدن قائمن، اب ذرا ماں کے بعد ان بڑھا دیں، ما ان زیدن قائمن، بھائی اب وہ نصب نہیں دے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو تین صورتیں یہ ذکر کر رہے ہیں بھائی، تین صورتیں جن صورتوں میں یہ ماں کا عمل لغو ہو جاتا ہے، یہ عمل نہیں کرتا. پہلی کیا صورت؟ کہ خبر سے پہلے اگر کیا آ جائے؟ الا آ جائے. دوسری صورت یہ کہ خبر کو اگر اس کے اسم پر مقدم کر دیں، یعنی ترتیب بدل دیں. اور تیسری صورت یہ کہ اگر ماں کے بعد کیا آ جائے؟ ان نافیہ بڑھا دیا جائے بھائی، تو پھر اس کا عمل لغو ہو جائے گا. دیکھیے بھائی کہتے ہیں وَإِن وَقَعَ الْخَبَرُ بَعْدَ إِلَّا، اور اگر یہ ان کی خبر واقع ہو الا کے بعد، نحو ما زیدن الا قائمن. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ دونوں کی بات چل رہی ہے، دونوں کی خبر کس کے بعد آ جائے؟ الا کے بعد، تو وہ عمل ختم باطل ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وَإِن وَقَعَ الْخَبَرُ بَعْدَ إِلَّا، اگر یہ ما و لا کی خبر الا کے بعد واقع ہو، نحو ما زیدن الا قائمن، اور تقدم الخبر على الاسم، یا خبر مقدم ہو جائے کس پر؟ ان کے اسم پر. دیکھو میں نے جو ضابطے بتائے نا، وہ ضابطے ذرا لگاؤ، دیکھو بہترین ترجمہ ہوتا ہے. وَإِن وَقَعَ الْخَبَرُ بَعْدَ إِلَّا، وَإِن وَقَعَ الْخَبَرُ، اگر واقع ہو الخبر بعد الا، کس کے بعد؟ الا کے بعد. ترجمہ کیسے کریں گے؟ اگر واقع ہو خبر، الخبر، الف لام آ رہا ہے، معلوم ہوا کوئی خاص خبر مراد ہے. کون سی خبر؟ ان کی جو خبر ہے، خبر الف لام کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ ہوتا ہے، عموماً اس کا ترجمہ کس کے ساتھ کرتے ہیں؟ وہ کے ساتھ. وہ کا مطلب بھی ہوتا ہے نا کسی متعین کی طرف اشارہ کرنا ہے. یہاں متعین کس طرح ہوگا؟ الخبر سے کون، کس کی خبر مراد ہے؟ ان کی خبر، یہ ما اور لا کی خبر. تو یہاں یوں ترجمہ کریں گے وہ ان واقع الخبر، اور اگر ان کی خبر واقع ہو بعد الا، کس کے بعد؟ یا یوں ترجمہ کر لو، اگر واقع ہو وہ خبر بعد الا، کس کے بعد؟ وہ خبر، کون سی خبر؟ ان کی، یہ ما اور لا کی. اسی طرح آگے آ رہا ہے او تقدم الخبر على الاسم، اگر مقدم ہو جائے الخبر، ان کی خبر، یا کہہ لو وہ خبر، اور وہ خبر سے بھی کون سی، کن کی خبر مراد ہے؟ انہی کی. تو یا ان خبر یا وہ خبر مقدم ہو جائے، علی الاسم، کس پر؟ اس اسم پر.
پوری بات کریں، علی الاسم، الاسم معرفہ ہے، ان کے اسم، ان کا اسم مراد ہے، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِن وَقَعَ الْخَبَرُ بَعْدَ إِلَّا، اور اگر ان کی خبر واقع ہو إِلَّا کے بعد، نَحْو مَا زَيْدٌ إِلَّا قَائِمٌ او تَقَدَّمَ الْخَبَرُ عَلَى الْإِسْمِ، یا مقدم ہو جائے ان کی خبر ان کے اسم پر، نَحْو مَا قَائِمٌ زَيْدٌ او زیدت ان بعد ما، یا ان بڑھا دیا جائے ما کے بعد، نحو جیسے کہ مثال کے طور پر ما ان زید قائم، تو ان تمام صورتوں میں باطل العمل، تو اس کا تو باطل ہو جائے گا العمل، ہاں وہ عمل خاص عمل مراد ہے، ہر عمل نہیں مراد، اور وہ ان کا عمل مراد ہے، تو باطل العمل ان کا عمل باطل ہو جائے گا، کما رأیت فی الامثلتی، جیسے کہ آپ نے دیکھا ان مثالوں میں، بھائی جیسے کہ آپ نے ان مثالوں میں دیکھا کہ ان نے، دیکھیے یہ اپنی خبر کو نصب نہیں دے رہے، بھائی ترکیب کیجئے بھائی، ما زید الا قائم، ما مشابہ بھی لیسا، زید مرفوع لفظان اس کا اسم، نہیں نہیں اب یوں نئی ترکیب ہوگی، بدل گئی، انہوں نے ابھی آپ کو بتا دیا ان صورتوں میں یہ ما کا عمل ختم ہو جائے گا، ما کا عمل کیا ہو جائے گا، ما اب عمل نہیں کرے گا، جی نہیں نہیں یوں ہوگا، ما مشابہ بھی لیسا ملغا عن العمل، کیا کہیں گے ملغا عن العمل، اس کو لغو کیا گیا ہے عمل سے، یعنی عمل سے روک دیا گیا ہے، اب یہ عمل کیوں نہیں کر سکتا، کوئی آپ سے پوچھ لے آپ کہیں گے آگے الا رہا ہے، تو جب یہ عمل نہیں کر رہا تو اب یہ نہ اس کا اسم ہے نہ اس کی خبر ہے، بلکہ یہ مبتدا اور خبر بنا دیں ان کو، زید مرفوع لفظا مبتدا، الا حرف استثناء، قائم مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل، جو کس کو راجع، زید یعنی مبتدا کو، اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، اسی طرح ما قائم زید، یہاں بھی ما مشابہ بھی لیسا ملغا عن العمل، قائم مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا جو لوٹ ہے کس کو، زید کو، اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر مقدم، اور زید مرفوع لفظا مبتدا مؤخر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، او زیدت ان بعد ما، جیسے ما ان زید قائم، ما مشابہ بھی لیسا ملغا عن العمل، ان حرف نفی، زید مرفوع لفظا مبتدا، قائم مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، ہوا ضمیر نہیں ہم نے لوٹائی، وہ کس کو لوٹے گی، زید کو، تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی، اچھا بھائی سوال یہ کہ ما اور لا کی خبر کے بعد، ما اور لا کی خبر سے پہلے الا آ جائے، یا ان کی خبر ان کے اسم پر مقدم ہو جائے، یا ان کی، یا ان کے بعد، یا ما کے بعد ان آ جائے، تو پھر یہ عمل نہیں کرتے، کیا وجہ ہے، وجہ یہ بھائی کہ یہ عامل ضعیف ہیں، عمل تو ٹھیک ہے کرتے ہیں، اپنے اسم کو رفع دیتے ہیں، اپنی خبر کو نصب، تو یہ عمل تو کرتے ہیں، یہ عامل تو ہیں لیکن عامل ضعیف ہیں، عامل ضعیف ہیں، تو جب عامل ضعیف ہیں تو تھوڑی سی بھی تبدیلی آتی ہے تو بس یہ اپنے یہ عمل پھر نہیں کر سکتے بھائی، یہ عمل مثلا دیکھیے پہلی مثال تھی ما زید الا قائم، یہاں پر دیکھیے یہ ما کا عمل لغ ہوا، یہ اب قائم کو نصب نہیں دے رہا، کیوں نہیں دے رہا، کیونکہ درمیان میں الا آ گیا، اور یہ جو یاد رکھیے الا جو ہے یہ نفی کو توڑ دیتا ہے، کیا کہتا ہے،
اور ما تو عمل کر رہا تھا کیونکہ اس کا یہ نفی والا معنی ادا کر رہا ہے، تو جب اس کا عمل ہی جس کی نفی ختم ہوئی تو اس کا عمل بھی ختم. آپ خود غور کر لیں، دیکھیے ما توجہ ہے، ترجمہ کرنا ہے ہم نے، ما زید قائما، ذرا اس کا ترجمہ کرو، ما زید قائما، زید کھڑا نہیں ہے، ما کس چیز کا فائدہ دے رہا ہے؟ نفی. تو ما زید قائما، زید کھڑا نہیں ہے. اب ذرا الا لے آؤ، ما زید الا قائم، نہیں ہے زید الا قائم مگر کھڑا ہی، نہیں ہے زید مگر کھڑا، یعنی زید کھڑا ہی ہے. ترجمے پہ نظر ہے، زید کھڑا ہی ہے، نفی والا کوئی معنی پہلے کیا تھا؟ ما زید قائم، زید نہیں کھڑا، اب معنی کیا ہے؟ ما زید الا قائم، نہیں ہے زید الا قائم مگر کھڑا. کیا با محاورہ کرو اس کو نا، یہ تو آپ نے ایک ایک لفظ کا ترجمہ کیا. دیکھو نہیں ہے زید مگر کھڑا ہوا، کیا مطلب؟ یعنی زید کھڑا ہوا ہی ہے، کوئی اور صفت نہیں ہے اس کی، بیٹھا ہوا نہیں ہے، بلکہ زید کھڑا ہوا ہی ہے. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو ما زید قائمن کا معنی تھا زید کھڑا نہیں ہے، اور ما زید الا قائمن کا معنی ہے زید کھڑا ہی ہے. تو دیکھو نفی ختم ہو چکی، یہ نفی کس نے توڑی؟ الا نے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ماں عمل کرتا تھا اپنے نفی کی وجہ سے، تو جب اس الا نے آ کر اس کی نفی توڑ دی تو اس کا عمل بھی کیا ہوا؟ ٹوٹ گیا، اور اب یہ عمل نہیں کرے گا، اسی لیے اب اس کی خبر کو نصب بھی نہیں دے رہا. سورت سمجھ میں آ گئی؟ دوسری صورت تھی کہ خبر جب مقدم ہو جائے اسم پر، ما قائم زید. تو اس صورت میں کیوں عمل اس کا یہ عمل نہیں کر رہا؟ بھئی وہی وجہ، یہ عامل ضعیف ہے، اس کو اتنا پتا تھا کہ جو دوسرے نمبر پر آئے گا میں نے اس کو نصب دینا ہے. پہلے کیا تھا؟ ما زید قائما، یہ پہلے کو کیا دے رہا تھا؟ رفع، اور دوسرے اسم کو کیا دے رہا تھا؟ نصب. تو یہ بیچارہ ضعیف عامل ہے، اس کو زیادہ پتا نہیں، اتنا پتا ہے کہ جو دوسرے نمبر پر آئے گا لفظ اس پر میں نے کیا لانا ہے؟ نصب. جب ترتیب بدل گئے یہ گڑبڑ آ گیا، بس بیچارے کا عمل کیا ہوا؟ ختم، کیونکہ یہ ضعیف عامل ہے، کمزور ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تیسری صورت کیا تھی؟ ما ان زیدون قائم، یہاں یہ ان بڑھا، اب یہ عمل نہیں کر سکتا، وہی وجہ، کیونکہ یہ عامل ضعیف ہے، اس کو اتنا پتا ہے کہ میں نے دوسرے لفظ کو کیا دینا تھا؟ نصب. جب درمیان میں ان آ گیا تو فاصلہ بڑھ گیا، تو اب اس کا عمل ختم، یہ عمل نہیں کر سکتا. تو کہتے ہیں تمام صورتوں میں بطل العمل، ان کا عمل باطل ہو جائے گا. کما رأیت فی الامثلۃ، جیسے کہ آپ نے کس میں دیکھا؟ ان مثالوں کے اندر دیکھا بھائی. وہذا لغت اہل الحجاز، اما بنو تمیم فلا یعملونہما اصلا. کہتے ہیں وہذا لغت اہل الحجاز، یہ اہل حجاز کی لغت ہے، ان کی زبان ہے. بھائی آپ جانتے ہیں کہ عرب بہت بڑا علاقہ ہے بھائی، بڑا علاقہ، تو وہاں مختلف قومیں آباد تھیں، اور جیسے یہاں بھی آپ دیکھتے ہیں بھائی، ایک لاہور والوں کی اردو ہے، ایک فیصل آباد والوں کی اردو ہے، ایک کراچی والوں کی اردو ہے، ہر ایک میں تھوڑا تھوڑا فرق ہوتا ہے یا نہیں؟ اسی طرح علاقے بدلتے ہیں تو زبان بے شک وہی ہوتی ہے لیکن تھوڑا تھوڑا فرق آ جاتا ہے. تو یہاں ان عرب کی بھی زبان میں تھوڑا تھوڑا فرق، عربی تو سب کی زبان تھی لیکن کچھ نہ کچھ فرق تھا. تو ان میں سے جو اہل حجاز تھے، یہ ان کی لغت ہے، ان کی زبان اس طرح ہے کہ ان کے نزدیک کیا ہے؟ ما اور لا کیا کرتے ہیں؟ اپنی خبر کو نصب دیتے ہیں. یہ اہل حجاز کی لغت ہے. حجاز یاد رکھیے، یہ عرب کا ایک بڑے علاقے کا نام ہے. یوں سمجھیں جیسے ہمارے ہاں صوبہ ہوتا ہے، صوبہ پنجاب ہے، صوبہ سندھ ہے، تو ایک بڑا علاقہ ہے، اس سارے کا کیا نام ہے؟ صوبہ. اسی طرح عرب میں علاقے ہیں، تو ایک علاقہ ہے اس کا نام ہے حجاز. اسی میں مکہ اور مدینہ بھی اسی کے اندر آتے ہیں. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں. تو یہ اہل حجاز، یہ جو حجاز علاقے والے تھے، ان کی یہ زبان تھی،
ان کا یہ ان کے نزدیک ما اور لا کیا کرتے ہیں؟ اپنے اسم کو رفع اور اپنی خبر کو نصب دیتے ہیں. یہ معنی وہذا لغت اہل الحجاز ہی, اور یہ اہل حجاز کی لغت ہے, ان کی زبان ہے. اما بنو تمیم ان فلا یعملونہما اصلا, باقی بنو تمیم جو ہے, بنو تمیم یہ عرب کا ایک بڑا قبیلہ ہے, باقی تو بنو تمیم والے جو ہیں وہ اس قبیلے والے, فلا یعملونہما وہ ان دونوں کو عامل نہیں بناتے, اصلا سرے سے ہی, اصلا ای قطعاً قطعی طور پر. بھئی اہل حجاز کیا کہتے تھے, ان کی زبان کس طرح ہے, وہ ما اور لا مشابہ بلی سے جب کلام میں آ جائیں وہ ان کے اسم پر رفع پڑھتے ہیں اور ان کی خبر پر نصب پڑھتے ہیں, جبکہ بنو تمیم یہ بھی بہت بڑا قبیلہ ہے, یہ ان کو عامل بناتے ہی نہیں, یعنی یہ رفع اور نصب دیتے ہی نہیں, یعنی ان کی خبر منصوب ہوتی ہی نہیں. سورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا بنو تمیم والے یہی جملہ, اہل حجاز کیا کہتے تھے, ما زیدن قائمن, اسی جملے کو بنو تمیم والے یوں بولیں گے, ما زیدن قائمن. تو اہل حجاز والے قائمن پر نصب پڑھ رہے تھے اور بنو تمیم والے کیا ہے, قائمن پر اس پر رفع پڑھیں گے. معلوم ہوا وہ اس کو عامل بناتے ہی نہیں ہیں. زیدن قائمن, توجہ ہے, زیدن قائمن مبتدا خبر تھے, اس پر ما مشابہ بھی لیسا داخل ہوا, کیا بن گیا, کیسے پڑھیں گے, ما زیدن قائمن, لیکن بنو تمیم والے پھر بھی اسی طرح پڑھیں گے, ما زیدن قائمن. معلوم ہو ان کے نزدیک ما عمل کرتا ہی نہیں, وہ اس کو عامل بناتے ہی نہیں. زیدن جیسے پہلے مبتدا تھا اب بھی مبتدا ہے, قائمن جیسے پہلے مبتدا کی خبر تھی اب بھی کیا ہے, مبتدا کی خبر ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے, کہتے ہیں اما بنو تمیم ان فلا یعملونہما اصلا, باقی بنو تمیم والے جو ہیں وہ ان دونوں کو عامل بناتے ہی نہیں, اصلا ای قطعا قطعی طور پر یقینی طور پر. بات سمجھ میں آگئی؟ قال شاعر عن لسان بنی تمیم, ایک شاعر کہتا ہے, عن لسان بنی تمیم, بنو تمیم قبیلے کی زبان میں, بنو ایک شاعر بنو تمیم قبیلے کی زبان میں کہتا ہے, یعنی ان کی لغت میں کہتا ہے, اور ان کی لغت میں کہتا ہے تو کس طرح کیا بتلائیں گے, کہ خبر پر رفع پڑے گا, شاعر کیا کرے گا, ما اور لا کی خبر پر رفع پڑے گا. یاد رکھیے کلام عرب کی جب بات کی جاتی ہے تو دلیل کے طور پر شاعروں کے اشعار پیش کیے جاتے ہیں, قدیم شعرا جو تھے ان کے اشعار پیش کیے. مثلا آپ نے ضابطہ پڑھا کہ مبتدا مرفوع ہوتا ہے, خبر بھی کیا ہوتی ہے, مرفوع ہوتی ہے. کوئی آپ سے پوچھ لے بھائی کیوں, کیا دلیل ہے آپ کے پاس, کیا دلیل ہے, تو اب تو آپ کے پاس کتابیں تیار ہیں, آپ کہیں گے بھائی صاحب ہدایت النحو نے لکھا ہے کہ مبتدا بھی مرفوع ہوتا ہے اور خبر بھی مرفوع, یا آپ کہہ دیں گے صاحب کافیہ نے لکھا ہے. سورہ سمجھ میں آ گئی؟ لیکن علماء نے بڑی محنتیں کر کے یہ قوانین مرتب کیے ہیں بھائی, یہ نہیں کہ تیار چیزیں ان کو مل گئیں, بلکہ ان کو پورے کلام عرب کی چھان بین انہوں نے کی اور بہت غور و فکر کیا ایک ایک چیز میں, تب جا کر انہوں نے ان قوانین کو ترتیب دیا. انہوں نے دیکھا کہ عرب ہمیشہ مبتدا پر رفع پڑھتے ہیں تو انہوں نے قانون بنا دیا کہ مبتدا کیا ہوتا ہے, مرفوع. انہوں نے دیکھا ہمیشہ عرب جو ہیں خبر پر رفع پڑھتے ہیں تو انہوں نے قانون بنا دیا کہ خبر بھی کیا ہوتی ہے, مرفوع. اسی طرح انہوں نے دیکھا کہ فاعل پر ہمیشہ عرب رفع پڑھتے ہیں تو انہوں نے قانون بنا دیا کہ فاعل کیا ہوتا ہے, مرفوع. لیکن یہ قانون آسانی سے نہیں بنے, بلکہ بڑی جستجو کرنا پڑی, سالوں تک وہ عرب کے دیہاتوں میں گھومتے رہے, بڑے بڑے علماء گھومتے رہے اور زبان کی تحقیق و جستجو کرتے رہے, یہاں تک کہ یہ پوری علم نحو کو انہوں نے ترتیب دیا. اس نحو میں سارے قوانین ہیں نا, کہاں رفع, کہاں نصب, کہاں جات, یہ تو اس کے لیے کلام عرب میں انہوں نے ڈھونڈا اور پھر یہ قوانین ترتیب دیے. تو اب بھی جب وہ ان کی کتابیں آپ اٹھائیں گے آپ دیکھیں گے وہ عرب شاعروں کا قول پیش کرتے ہیں. مثلا جب وہ کہیں گے کہ فاعل مرفوع ہوتا ہے, قرآن علماء جب کتاب لکھتے کیا لکھتے,
فاعل مرفوع ہوتا ہے تو پھر آگے دلیل بھی دیتے، بھائی سننے والا پوچھے گا بھائی کیسے ہم آپ کی بات مان لیں، کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ فاعل کیا ہوتا ہے مرفوع، پھر وہ ان کے اشعار پیش کرتا ہے، کہتا ہے یہ دیکھو یہ فلاں شاعر بڑا شاعر گزرا تھا فصیح و بلیغ، اس نے دیکھو اس جگہ فائل پر رفع پڑا ہے، اس جگہ فائل پر کیا پڑا ہے رفع پڑا ہے، دوسرے شاعر کا شعر ذکر کرے گا کہ یہ دوسرا بہت بڑا شاعر اس زمانے کا گزرا، اس نے دیکھو یہاں فائل پر رفع پڑا اور یہاں پر بھی فائل پر کیا پڑا رفع، پھر تیسرا شاعر تو اس طرح وہ اشعار دلیل کے طور پر ذکر کرتے ہیں ہر ہر چیز میں۔ آپ تو بڑے مزے سے یہ آپ خلاصہ پڑھ رہے ہیں بھائی، اتنی محنتیں انہوں نے کی ہیں، ایک ایک اشعار وہ دیکھا پرکھا اس کو اور پھر ضابطے انہوں نے بنائے اور ان کو جمع کیا بھائی۔ تو یہ جب بھی نحو کی بات کی جاتی ہے یا عربی زبان کی بات کی جاتی ہے زبان، تو کس کو پیش کیا جاتا ہے؟ ان کے بڑے بڑے جو فصیح و بلیغ شاعر تھے ان کے کلام کو پیش کیا جاتا ہے۔ اب یہاں پر بھی بات کیا چل رہی ہے کہ بنو تمیم والے کیا کرتے ہیں، وہ اس ما اور لا کو عمل دیتے ہی نہیں، ما اور لا کی خبر پر بھی رفع ہی پڑھتے ہیں، جیسے ما اور لا کے داخل ہونے سے پہلے وہ مبتدا اور خبر تھے مرفوع تھے، اسی طرح ما اور لا کے داخل ہونے کے بعد بھی وہ اس پر کیا پڑھتے ہیں رفع۔ تو دلیل کیا ہے اس کی؟ تو وہ اب شاعر کا شعر پیش کرے گا کہ دیکھو یہ بنو تمیم والوں کی زبان شاعر کہہ رہا ہے اور اس نے اس طرح رفع پڑھا اس میں۔ تو کہتے ہیں قال الشاعر عن لسان بنی تمیم، شاعر کہتا ہے بنو تمیم قبیلے کی زبان میں، و محفف ان کل غسن قلت له انتسب فاجاب ما قتل المحب حرام، اور بعض کتابوں میں ہے شاید ہے فاجاب ما قتل المحب على المحب حرام۔ محفف، محفف کہتے ہیں پتلی کمر والا، محفف کسے کہتے ہیں؟ پتلی کمر والا، اور یہ کنایا ہے محبوب سے، یہ کنایا ہے کیا کس سے؟ یعنی اسے محبوب مراد ہے۔ اور کل غسنی، غسن کہتے ہیں شاخ کو بھائی، درختوں کی جو شاخ ہوتی ہے، اور تو کل غسنی شاخ جیسا، شاخ جیسا۔ قلت لہو انتسب، انتسب کا معنی ہے نسبت بیان کرنا، فاجاب، اجابا کا معنی جواب دینا، ما قتل المحب، محب کہتے ہیں محبت کرنے والا محب، اور علی المحب، محب کہتے ہیں جس سے محبت کی جائے، اس میں مفعول کا صیغہ ہے، محب ہے اس میں فاعل کا صیغہ، محبت کرنے والا اور محب اس میں مفعول ہے، جس سے محبت کی جائے یعنی محبوب، یا یوں کہ حبیب مراد ہے۔ تو دیکھیے شاعر کہتا ہے وہ محف حافین، یاد رکھیے یہ واو بمانے ربا کے ہے، واو کس معنی میں ہے؟ ربا، یہ آگے آپ کو چل کر بتائیں گے، ربا یہ جر دیتا ہے، حروف جارہ میں سے ہے، اور اس کبھی کبھار واو اس کے معنی میں استعمال ہو جاتا ہے، تو وہ محف حافین دیکھیے اسی لیے مجرور ہے، کیونکہ یہ واو کس معنی میں ہے؟ ربا کے معنی میں، اور یہ جر دیتا ہے، اور اس کا معنی ہوتا ہے کئی کئی۔ وہ محف حافین، شاعر کہتا ہے وہ محف حافین کئی پتلی کمر والے، کل غسنی جیسے کہ درخت کی شاخ ہوتی ہے، تشبیہ دے رہا ہے، پتلی کمر تھی کس کی طرح؟ جیسے درخت کی پتلی شاخ ہوتی ہے، اور بہت سی پتلی کمر والے جیسے کہ درخت کی شاخ ہوتی ہے، یعنی بہت سے محبوب جو ہیں، قل تو لہو میں نے ان سے کہا انتصب، تو اپنی نسبت بیان کر، تو کون ہے، تیرا کس قبیلے سے تعلق ہے، مانا سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو کہتے بہت سی درخت کی شاخ کی طرح پتلی کمر والے محبوب، میں نے ان سے کہا انتصب، تو اپنی نسبت بیان کر، تو کون ہے، کس قبیلے سے تیرا تعلق ہے، فاجاب، تو اس محبوب نے کیا جواب دیا، ما قتل المحب على المحب حرام، ما مشابہ بھی لیسا، قتل المحب یہ اس کا اسم ہے تو یہ مرفوع ہے، علی المحب، اچھا حرام یہ ہے ما کی خبر، اور اس پر کیا پڑھا جا رہا ہے اس وقت، رفع پڑھا جا رہا ہے، تو یہ اور یہ کس قبیلے کا شاعر ہے، بنو تمیم کا ہے، معلوم ہوا بنو تمیم والے ما مشابہ بھی لیسا کی خبر پر نصب نہیں پڑھتے۔ سورت سمجھ میں آ گئے؟
فاجاب تو اس محبوب نے جواب دیا ما قتل المحب کہ نہیں ہے محبوب نہیں ہے محب کا قتل على المحب محبوب یعنی حبیب پر حرام محب کا قتل محبوب پر حرام نہیں ہے. شاعر کیا کہتا ہے کہ میں نے بہت سے محبوب تھے میں نے ان سے پوچھا کہ اپنی نسبت بیان کرو تو کون ہے کس قبیلے سے تیرا تعلق ہے تو اس نے کیا کہا تو اس نے جواب میں کہا کہ بھئی دیکھیے میں ہوں محبوب اور آپ ہیں محب. توجہ ہے سبق کی طرف میں ہوں محبوب اور آپ ہیں محب اور محبوب دو قسم کے ہوتے ہیں کچھ محبوب وہ ہوتے ہیں جو اپنے محب کو تکلیف دیتے ہیں اور کچھ محبوب وہ ہوتے ہیں جو اپنے محب کو تکلیف نہیں دیتے. سمجھ میں تو قتل محب شعر میں آ رہا ہے نا ما قتل المحب محب کو قتل کرنا اس سے مراد ہے اس کو تکلیف دینا محب کو تکلیف دینا تو وہ محبوب کہنے لگا کہ محبوب دو قسم کے ہوتے ہیں کچھ محبوب وہ ہوتے ہیں جو محب کو قتل کرنا جائز سمجھتے ہیں یعنی اس کو تکلیف دینا جائز سمجھتے ہیں کچھ محبوب ہوتے ہیں جو اس کو قتل کرنا جائز نہیں سمجھتے یعنی تکلیف دینا جائز نہیں سمجھتے اور میں کن محبوبوں میں سے ہوں اس نے کہا ما قتل المحب علی المحب حرام کہ محب کا قتل محبوب پر حرام نہیں ہے. توجہ ہے کیا کہا محب کا قتل محبوب پر حرام نہیں یعنی میں ان محبوبوں میں سے ہوں جو محب کو تکلیف دینا جائز سمجھتے ہیں یعنی میرے نزدیک محب کو تکلیف دینا جائز ہے یعنی درست ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی تو شاعر کہتے ہیں میں نے اس سے پوچھا تھا کہ اپنی نسبت بیان کر تو کون ہے کس جماعت سے تیرا تعلق ہے کس قسم کا تو محبوب ہے کیونکہ محبوب تو دو قسم کے ہیں کچھ وہ ہے جو اپنے محب کو تکلیف دیتے ہیں کچھ وہ ہے جو اپنے محب کو تکلیف نہیں دیتے. تو اس نے جواب دے دیا کہ میں کون سی جماعت میں سے ہوں جو اپنے محب کو تکلیف دینا جائز سمجھتے ہیں اس کو تکلیف دیتے ہیں یہ بھی بیان کر دیا اور ساتھ یہ بھی بیان کر دیا کہ میرا تعلق بنو تمیم قبیلے سے ہے. یہ بھی بیان کیا یا نہیں کیا اس نے کہا تھا نا اپنی نسبت بیان کر تو کون ہے کس قبیلے سے تیرا تعلق ہے تو اس نے تو بتا دیا کہ میں بنو تمیم سے ہوں. کس طرح بتایا اس نے حرام اوپر کیا پڑا رفع پڑا تو بتلا دیا کہ میں بنو تمیم قبیلے سے. بات سمجھ میں آ گئی تو کہتے ہیں وہ محفف ان کل غسن قلت لہو انتصف فاجاب ما قتل المحب علی المحب حرام اور بہت سے درختوں کی شاخ کی طرح پتلی کمر والے محبوب جو تھے قلت لہو انتصب میں نے اس سے کہا کہ تو اپنی نسبت بیان کر کہ تو کون ہے کس قبیلے سے تیرا تعلق ہے فاجابت اس نے جواب دیا ما قتل المحب علی المحب حرام کہ محب کا قتل محبوب پر حرام نہیں ہے. گویا بتلا دیا کہ میں ان محبوبوں میں سے ہوں جو محب کو تکلیف دینا جائز سمجھتے ہیں اور نیز یہ بھی بیان کر دیا کہ میرا تعلق بنو تمیم قبیلے سے ہے. کہتے ہیں برفع حرام برفع دیکھیے برفع حرام حرام کے رفع کے ساتھ یہ شاعر نے کہا بنو برفع حرام اس کا تعلق ہے بھائی شعر سے پہلے جو آیا تھا نا قال الشاعر شاعر نے کہا شاعر نے یہ کہا بنو تمیم کی زبان میں بے رفع حرام لفظ حرام کے رفع کے ساتھ سورت سمجھ میں آ گئے تو آپ اس کو یوں پڑھ سکتے ہیں بے رفع حرام رفع ہے مضاف اور حرام کیا ہے مضاف الیہ اور مضاف الیہ کیا ہوتا ہے مجرور. آپ اس کو یوں بھی پڑھ سکتے ہیں بے رفع حرام آپ کہیں گے بھائی یہ تو مضاف الیہ ہے تو اس پر پیش کیسے پڑھ رہے ہیں جواب یہ کہ ہم وہی اعراب اس پر پڑھ رہے ہیں جو شعر کے اندر آیا تھا شعر کے اندر جس طرح لفظ آیا تھا ہم اسی طرح پڑھ رہے ہیں اور شعر کے اندر تو اس پر کیا تھا رفع تو اس کو کہتے ہیں اعراب حکائی حکایت کرنا حکایت میں جیسے تھا انہوں نے شعر ذکر کیا نا تو شعر حکایت کیا حکایت کسے کہتے ہیں نقل کرنا روایت کرنا انہوں نے شعر روایت کیا اور اس روایت کے اندر شعر میں
حرام لفظ پر کیا تھا رفع، اب آپ اسی لفظ کو ذکر کرتے ہیں، آپ اسی طرح اعراب اس پر پڑھتے ہیں جیسا کس میں تھا، اس شعر میں، اس حکایت میں تھا، اسی کا تو اس کو کہتے ہیں اعراب حکائی، یعنی حکایت والا اعراب جیسا حکایت میں آیا تھا، تو کیسے پڑھیں گے اس کو، برفع حرام. اب آپ سے کوئی پوچھے کہ رفع ترکیب کرو، آپ کیا کہیں گے، با جارہ رفع مجرور لفظان مضاف. مجرور کیوں؟ کیونکہ اس پر حرف جر داخل ہے، شاباش، اور مضاف ہے اور آگے مضافون الیہ، اور وہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، حرامو، تو حرامو مرفوع پڑھ رہے ہیں، مرفوع لفظن، مرفوع لفظن ہے، لیکن دراصل اس وقت بھی یہ مجرور ہی ہے. کیا ہے؟ مجرور ہی ہے. تو یوں کہیں مرفوع لفظن مرفوع اور مجرور محلن. مرفوع لفظن کیوں ہے؟ ٹھیک ہے، مرفوع لفظ رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، لیکن مرفوع کیوں پڑھ رہے ہو؟ یہ اعراب حکائی ہے. آپ جواب میں کیا کہیں گے، یہ حکایت میں جیسا آیا تھا میں ویسے ہی اس کو پڑھ رہا ہوں، تو یہ اعراب حکائی ہے. تو مرفوع لفظن مرفوع کیوں، یہ اعراب حکائی ہے، لفظن کیوں، اس کے رفع پر ہم تلفظ. اور مجرور محلن مجرور کیوں، کیونکہ یہ مضاف الیہ ہے، اصل میں تو اس کا اعراب کیا ہونا چاہیے، جر ہونا چاہیے، ابھی بھی مضاف الیہ ہے، لیکن میں حکایت والا اعراب پڑھ رہا ہوں اس لیے رفع پڑھ دیا، ورنہ دراصل یہ کیا ہے، مجرور ہی ہے. تو کیا کہیں گے، مجرور محلن. مجرور کیوں ہے؟ کیونکہ مضاف الیہ ہے. اور محلن کیوں؟ کیونکہ یہ جگہ کس کی ہے، جر کی جگہ ہے. کیوں جر کی جگہ کیوں ہے؟ کیونکہ مضاف الیہ ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو برفع حرام یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، برفع حرام، پھر تو مجرور لفظ نہیں ہو جائے گا، اور آپ یوں بھی پڑھ سکتے ہیں برفع حرام، اس کو کیا کہتے ہیں، اعراب حکایت، یعنی حکایت میں جیسا تھا آپ نے بھی ویسا ہی پڑھ دیا. المقصد الثالث فی المجرورات، تیسرا مقصد ہے مجرورات کے بارے میں، بھئی ہم نے مرفوعات بھی پڑھ لیے، منصوبات بھی پڑھ لیے، اب مجرورات پڑھ رہے ہیں. مرفوعات انہوں نے آپ کو بتلایا 8 ہیں، منصوبات انہوں نے آپ کو بتلایا 12 ہیں، اب مجرورات کے بارے میں بتلانے لگے ہیں. کہتے ہیں المقصد الثالث فی المجرورات، تیسرا مقصد ہے مجرورات کے بارے میں. الاسماء المجرورۃ ہی المضاف الیہ فقط، کہتے ہیں وہ اسماء المجرورۃ جو مجرور ہوتے ہیں. دیکھیے الاسماء یہ جمع ہے اسم ان کی، الاسماء جمع ہے اسم ان کی، اور اس کی صفت دیکھو، المجرورۃ واحد مؤنث لائے، مجرور مذکر اور مجرورۃ مؤنث، واحد مؤنث، تو جمع کی صفت کیا لائے، واحد مؤنث. کیوں؟ ہاں جمع بتاویل جماعت، واحد مؤنث کے حکم میں ہے. بات یاد ہے کہ بھول گئے؟ کیونکہ الاسماء جمع ہے، اور جمع کا اطلاق کم از کم کتنے پر، تین یا تین سے زیادہ پر، تو جب تین یا تین سے زیادہ ہوئے تو ایک جماعت بن گئی، اور جماعت کا لفظ عربی میں گول تا کے ساتھ لکھتے ہیں، اردو میں تو جماعت کے آخر میں لمبی تا ہے نا، لیکن عربی میں گول تا ہے، گول تا، تو یہ جماعت کا لفظ واحد مؤنث ہے. مؤنث کیوں ہے؟ کہ آخر میں گولتا ہے، اور واحد ہے، مفرد ہے، اس کی بھی تسنیہ آتی ہے، جماعت، جماعتانی اور جماعات، ان تسنیہ بھی آتی ہے، اور آگے جماعت، تو یہ مفرد ہے. صورت سمجھ میں آگے؟ تو جماعت کا لفظ کیا ہوا، واحد مؤنث. تو لہذا الاسماء جب یہ جمع ہوئی، جمع ہوئی تو کیا بن گئی، جماعت بن گئی، اور جماعت کیا ہے، واحد مؤنث، تو اس کی صفت بھی کیا لائے، المجرورۃ واحد مؤنث. تو کہتے ہیں الاسماء المجرورۃ ہی المضاف الیہ فقط، کہتے ہیں مجرور اسماء وہ صرف مضاف الیہ ہے. الاسماء المجرورۃ وہ اسماء جو مجرور ہوتے ہیں، ہی المضاف الیہ وہ مضاف الیہ ہے فقط، بس.
مجرور اسما صرف کیا ہے؟ صرف مضافلے ہے بھائی. اچھا مضافلے کسے کہتے ہیں بھائی؟ کہتے ہیں وہ کل اسم نصب الیہ شیء بواسطۃ حرف الجر لفظا. وہ کل اسم, وہ ہر ایسا اسم ہے, نصب الیہ شیء, کی نسبت کی جائے اس کی طرف کسی چیز کی, بواسطۃ حرف الجر, کس کے واسطے سے؟ حرف جر کے واسطے سے, لفظا باعتبار لفظوں کے. یعنی حرف جر کس میں ہوگا؟ لفظوں میں ہوگا. جیسے مررت بزید, دیکھو زید پر کیا ہے؟ با حرف جر لفظوں میں داخل ہے, موجود ہے. اور اگلی سطر میں آ رہا ہے او تقدیرن, یا وہ حرف جر کیا ہوگا؟ تقدیرن ہوگا. جیسے غلام زید, دیکھو اس میں کوئی حرف جر ہے؟ غلام مضاف ہے اور زید مضاف الیہ, تو حرف جر لفظوں میں نہیں, تو یہاں تقدیرن حرف جر موجود ہے. تو انہوں نے آپ کو بتلایا بھائی مجرور اسماء کتنے ہیں, صرف ایک ہے اور وہ کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے. مضاف الیہ کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں ہر وہ اسم جس کی طرف کسی چیز کی نسبت کی جائے, کس کے واسطے سے؟ حرف جر کے واسطے سے. اور یہ نسبت جو کی گئی ہے حرف جر کے واسطے سے ہوگی, یعنی وہ حرف جر کیا ہوگا؟ لفظوں کے اعتبار سے موجود ہوگا. باقاعدہ اس پر ہم کیا کریں گے؟ تلفظ کریں گے. اور کبھی کبھار لفظوں میں نہیں ہوگا بلکہ تقدیرن ہوگا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ دوبارہ دیکھیے, کہتے ہیں وہ کل اسم نصب الیہ شیء بواسطہ. بھائی اس کو پہلے سمجھ لیں, ہر وہ اسم ہے جس کی طرف کسی چیز کی نسبت کی جائے بواسطہ حرف توجہ ہے. مضافلے کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ اسم جس کی طرف نسبت کی جائے کسی چیز کی بواسطہ حرف جر کے. جیسے مررت بزید, توجہ ہے, مرور کا معنی ہوتا ہے گزرنا. مررت میں گزرا بزید زید پر, میں زید پر گزرا یعنی میں زید کے پاس سے گزرا. مررت بزید میں زید کے پاس سے گزرا. اب دیکھیے انہوں نے کیا کہا, مضافلے وہ اسم ہے جس کی طرف کسی چیز کی نسبت کی جائے بواسطہ حرف جر کے. تو مررت بزید, اس میں اس زید کا لفظ پہ نظر رکھو, یہ زید ایک اسم ہے, اس کی طرف نسبت کی گئی کس چیز کی؟ گزرنے کی. دیکھا میں نے کہا میں گزرا کس پر؟ زید. میں نے یہ نہیں کہا میں عمر بکر یا خالد میں سے کسی پر گزرا, بلکہ کس پر گزرا؟ زید پر گزرا. تو یہ زید ایک اسم ہے, اس کی طرف نسبت کی گئی کس چیز کی؟ گزرنے کی. اور کس کے واسطے سے؟ با حرف جر کے واسطے سے. یہ با بتلا رہی ہے کہ یہ جو میرا گزرنا تھا کس کے پاس سے تھا؟ زید کے پاس سے تھا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مضافلے کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ اسم, اب مررت بزید میں زید پہ نظر رکھنا ٹھیک ہے, ہاں, وہ ہر وہ اسم ہے جس کی طرف نسبت کی جائے, کس چیز کی نسبت کی گئی؟ مرور کی. شے نسبت کی جائے کسی چیز کی, بواسطہ حرف الجر, کس کے واسطے سے؟ حرف جر کے واسطے سے. ویعبر عن ھذا الترکیب فی الاصطلاح, اور تعبیر کیا جاتا ہے اس ترکیب کو اصطلاح میں, یعنی علم نحو کی اصطلاح میں, بانہ جار و مجرور, کہ یہ جار مجرور ہیں. جب حرف جر کیا ہو؟ لفظوں میں موجود ہو, تو علم نحو کی اصطلاح میں اس کو کس طرح تعبیر کرتے ہیں, کس طرح بولتے ہیں اس کو؟ کہ یہ جار مجرور ہے. با جارہ زیدین مجرور, تو یہ بزیدین کیا ہے؟ جار مجرور. اور تقدیر ہے, یا وہ حرف جر کیا ہوگا؟ تقدیر ہے. یعنی ایک چیز کی, دوبارہ ادھر دیکھیے, ایک چیز کی نسبت کی گئی دوسری چیز کی طرف بواسطہ حرف جر کے, لیکن حرف جر کیا ہے؟ لفظوں میں نہیں ہے بلکہ تقدیرن ہے. نحو غلام زید, جیسے غلام زید, تقدیرہ, تقدیر اس کلام کی یوں ہے, غلام لزید, تو غلام زید, غلام مضاف, زید مضاف الیہ, لیکن اصل میں تھا غلام لزید, تو پھر لام کو حذف کر دیا اور غلام کی زید کی طرف کیا کر دی؟ اضافت کر دی اور تنوین گرا دی, تو کیا بن گیا؟ غلام و زید. تو یہاں بھی اس وقت تو ٹھیک ہے لام حرف جر نہیں ہے, لیکن اصل میں کیا تھا؟ حرف جر موجود تھا.
تو یہاں پر بھی دیکھیے غلام زیدن، دیکھیے یہاں پر بھی زید، لفظ زید پہ نظر رکھیں، غلام زیدن کیا معنی؟ زید کا غلام. دیکھو زید کی طرف نسبت کی گئی ایک چیز کی، وہ کیا چیز ہے؟ غلام. اور کس کے واسطے سے؟ حرف جر. اور وہ حرف جر کیا ہے؟ لفظاً ہے یا تقدیراً ہے؟ تقدیراً ہے. یہ معنی ہے تقدیرہ غلام لزیدن، کی اس کلام کی تقدیر جو ہے غلام لزیدن ہے. ویعبر عنہ فی الاصطلاح بانہ مضاف و مضاف الیہ، اور اس کو تعبیر کیا جاتا ہے علم نحو کی اصطلاح میں کہ یہ مضاف اور مضاف، مضاف اور مضاف الیہ ہیں. بھائی غلام جو ہے یہ مضاف ہے اور زیدن کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے. بھائی اچھا خلاصہ کلام کیا ہوا؟ انہوں نے آپ کو بتلایا کہ مجرور صرف مضاف الیہ ہوتا ہے. کون ہوتا ہے؟ مضاف الیہ. ہاں اس مضاف الیہ کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ قسم جس میں حرف جر لفظوں میں ہوتا ہے، ایک وہ قسم جس میں حرف جر لفظوں میں نہیں ہوتا بلکہ تقدیرن ہوتا ہے. جس میں حرف جر لفظوں میں ہوتا ہے اس کو جار مجرور کہتے ہیں، اور جس میں تقدیرن ہوتا ہے اس کو مضاف اور مضاف الیہ کہتے ہیں. تو گویا دو ہی ہوئے، مجرور کتنے ہو گئے؟ دو، ایک جس پر حرف جر داخل ہو اور دوسرا جس پر مضاف داخل ہو. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ویجب تجرید المضاف عن التنوین او ما یقوم مقامہ، اور واجب ہے جرد یجرد، تجرید کا معنی خالی کرنا، اور واجب ہے خالی کرنا مضاف کو. ویجب تجرید المضاف، واجب ہے خالی کرنا مضاف کو، عن التنوین تنوین سے. بھائی تنوین نہیں آتی مضاف پر، اصل میں کیا تھا؟ غلام لزید، غلام ان پر تنوین تھی لیکن جب لام ختم کیا اور غلام کی اضافت کس کی طرف کی؟ زید کی، تو تنوین ختم ہوئی. کیسے پڑھیں گے؟ غلام زیدن. تو مضاف سے تنوین ختم کرنا واجب ہے. یا اگر تنوین نہیں، تنوین کے قائم مقام کوئی اور چیز ہے اس کو بھی ختم کرنا واجب ہے. بھائی تنوین کے قائم مقام کیا چیز ہیں؟ کہتے ہیں نون تثنیہ اور نون جمع. زیدن کے آخر میں تو کیا رہی ہے؟ تنوین. لیکن مسلمون کے آخر میں کیا ہے؟ نون. نون بھائی مسلمون کا اعراب کیا ہے؟ واو ہے. کیا ہے؟ واو. تو پھر یہ نون کیا چیز ہے؟ کہتے ہیں یہ تنوین کے قائم مقام ہے. کس کے قائم مقام؟ جیسے زیدن، زیدن میں دال کا اعراب کیا ہے؟ رفع ہے، پیش ہے. پھر یہ آخر میں نون کیوں پڑھ رہے ہو؟ یہ تنوین ہے. تو جیسے تنوین آخر میں آتی ہے اسی طرح یہ نون جمع بھی اعراب کے ساتھ آخر میں آتا ہے. مسلمانی تثنیہ ہے، اس میں اعراب کیا ہے؟ الف. الف کے بعد یہ جو نون آ رہا ہے یہ نون کیا ہے؟ یہ تنوین کے قائم مقام ہے. تنوین تو نہیں ہے لیکن تنوین کے قائم. تو نون جمع یہ بھی تنوین کے قائم مقام، اور نون تثنیہ یہ بھی تنوین کے قائم مقام. تو جب اضافت کی جائے تو تنوین کو بھی گرا دیتے ہیں اور جو تنوین کا قائم مقام ہو اس کو بھی گرا دیتے ہیں، اور گرانا واجب ہے. تو لہذا غلام زیدن تنوین گر گئی. اچھا اور تثنیہ بنا دیں اسی کو غلامانی، پھر اس کی اضافت کریں، کیسے کہیں گے؟ غلام زیدن. دیکھا نون تثنیہ اضافت سے گر گیا. اور اسی طرح مسلمون مصر، مسلمونہ کی اضافت کر دیں مصر شہر کی طرف، کیسے کہیں گے؟ مسلمو مصرن. تو یہ نون اضافت سے گر گیا. یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں ویجب تجرید المضاف عن التنوین او ما یقوم مقامہ، اور واجب ہے مضاف کو خالی کرنا تنوین سے، او ما یقوم مقامہ یا اس چیز سے جو تنوین کے قائم مقام ہو. بھائی وہ کیا چیز ہے؟ کہتے ہیں وہو نون التثنیہ والجمع، اور وہ تثنیہ اور جمع والا نون ہے. نحو مثال کے طور پر جاءنی غلام زید و غلام زید و مسلم مصر. بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی مررت بزید، ترکیب کیجئے مررت فعل با فاعل، اب فاعل بھی بتا دیں، ساز امیر مرفوع محلا اس کا فاعل، با جارا زید مجرور لفظا، مجرور کیوں؟ کیونکہ اس پہ حرف جر داخل ہے. با جی جار مجرور مل کر با
جار مجرور مل کر متعلق ہوئے، مررتو فعل کے ساتھ، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. مررتو بھی زید، ان میں زید پر گزرا، کیا مانا؟ میں زید کے پاس سے گزرا. اچھا اگلی ترکیب کیجئے، جاءنی غلام زید، جاء فعل نون وقایا یا ضمیر منصوب محلن مفعول بہی، منصوب کیوں ہے؟ کیونکہ مفعول بہی ہے. محلن کیوں ہے؟ کیونکہ ضمیر ہے. آگے غلام مرفوع لفظاً مضاف، مرفوع کیوں؟ مرفوع کیوں؟ مرفوع ہاں فاعل ہے، فعل آیا ہے، فعل فاعل چاہتا ہے، اس کے بغیر نہیں آ سکتا، تو مرفوع لفظاً مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے. لفظاً کیوں؟ کیونکہ رفع پر ہم تلفظ کریں. زید لفظاً مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اسی طرح جاءنی غلاما زید، جاء فعل نون وقایا یا ضمیر منصوب محلن مفعول به غلاما مرفوع لفظاً مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع جو الف ہے ہم اس پر تلفظ کر رہے ہیں. آگے زید مجرور لفظاً مضافون الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. جاءنی غلاما زید، آئے میرے پاس زید کے دو غلام. پہلے کیا تھا؟ جاءنی غلام زید، آیا میرے پاس زید کا غلام. اب ہے جاءنی غلاما زید، آئے میرے پاس زید کے دو غلام. اب تیسرا جملہ کر لیں، جاءنی مسلم مصر، جاء فعل نون وقایا یا ضمیر منصوب محلن مفعول به مسلمون مرفوع، مسلمون مرفوع لفظاً مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع یعنی واو پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. مضاف جی، مصر مجرور لفظاً مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. جاءنی مسلم مصر، آئے میرے پاس مصر کے مسلمان بھائی. یہاں بھی اسی طرح ما مشابہ بھی لیسا ملغا عن العمل، ان بھی حرف نفی، زید مبتدا ہوگا اور قائم خبر. ما کا اسم اور خبر نہیں بنانے بلکہ مبتدا اور خبر بنانے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو ان تینوں مثالوں کے اندر جب ما کا عمل لغو ہو گیا تو اب یہ ما کا اسم اور ما کی خبر نہیں کہلائیں گے، کیونکہ وہ تو اس کا عمل تو لغو ہو گیا، تو اب یہ کیا کہلائیں گے؟ مبتدا اور خبر، مبتدا اور خبر بھائی. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.